अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। और सर जी, एक कट्टा बांधते हैं तो दूसरा खुल जाता है। एक गुजर ने यही कहा था कि ज़िंदगी एक कट्टा है, एक हम बांधते हैं तो दूसरा खुल जाता है। अभी हम इमरान की दूसरी बातों का जिक्र ही करने वाले थे कि फ़र्रख हबीब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई। आज वैसे इमरान खान का बड़ा बुरा दिन है। हमारे उस्ताद मोहतरम लतीफ़ खोसा के ख़िलाफ़ बड़ी वीडियो बन रही है कि उन्होंने इमरान खान के जो ताबूत में कील लोग ठोक रहे थे ना, उन्होंने आखिरी कील ठोक दिया और आज फ़ैसला भी उनके ख़िलाफ़ हो गया। और उन्होंने कोई ऐसी बातें की हैं, कोई सवालों के किसी के जवाब दे नहीं सके, किसी का गलत दे दिया है कि वो सारे लोग लतीफ़ खोसा साहब को कह रहे हैं कि ऐते इमरान नू फांसी चढ़ानी आया सी। ये जर्नल इम्प्रेशन है, ठीक है। बाकी हो सकता है उन्होंने कोई बातें की हों, लेकिन असल बातें यही हैं कि इमरान खान के हवाले से जो जज साहब ने, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने लतीफ़ खोसा साहब से सवालों के जवाब पूछे तो उनका यही था कि सवाल चने तो जवाब गंदम, ये उन्होंने दिए है। जिसकी वजह से सारे कह रहे हैं कि जनाब लतीफ़ खोसा साहब शायद कोई बदला लेने आए थे, आसिफ जरदारी ने भेजा था, कोई ये वो इस तरह की बातें हो रही हैं, ठीक है। हमारे उस्ताद मोहतरम हैं, हम ज़्यादा वो बातें नहीं करते, लेकिन आज जो साइफ़र के हवाले से केस था कि जनाब उसकी समाअत ओपन कोर्ट में हो, हमने तो पहले ही कह दिया था कि ओपन कोर्ट में हो या अंदर हो, हमें कोई इतराज़ नहीं है, ओपन कोर्ट में करें। मैंने तो यही मुतालबा, आपने मेरा कानूनी टीवी पे कई दफ़ा देखा होगा कि अच्छा हम भी इमरान खान को बाहर हथकड़ियों में देखना चाहते हैं तो उसको ओपन कोर्ट में लाएं। तो बहरहाल जज साहब ने कहा जी कि इमरान खान चूँकि कहता है मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है और उसकी बीवी कहती है जी मुझे जहर दी, उसको जहर दिया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें साबित करती हैं कि इमरान खान का फिर जेल में ही ट्रायल किया जाए तो वो बहुत बेहतर है। हुण सुबह की होना है, हाँ सुबह जनाब फ़र्द जुर्म लग जानी है और उसके बाद चरागों में रोशनी ना रही। उसके बाद इमरान जो मर्ज़ी तड़पता रहे, बेल भी नहीं होगी और सज़ा भी पूरी होगी। और आज उसके जो दो वकील हैं वो तो बाकायदा रो पड़े हैं, एक वो पंजोता के पंजसोता और एक वो लकी मरवत जिहड़ा कहंदा मैं वड़ गया सा, तो वो वाला। तो उन्होंने कहा जी कि हमें उम्मीद नहीं है कि इमरान को इंसाफ मिलेगा और हमने अभी से ज़हन बना ली है कि इमरान को सज़ा होगी। पंजोता ने तो कहा जी उसको 14 साल सज़ा होगी और जो लकी मरवत है उसने भी यही कहा है कि इमरान खान को सज़ा होगी। उन्होंने आज ज़हनी तौर पे तस्लीम कर लिया है, यानी हथियार फेंक दिए हैं, ठीक है। इसके अलावा जनाब और भी अगर देखा जाए तो आज इमरान खान के हवाले से कोई अच्छा दिन नहीं है। तो उसके बाद जनाब फ़र्रख हबीब साहब आए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आते ही जनाब तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान में शामिल हुए। और देखें मैं आपको एक बात बताता हूँ, कुछ होता है कि लोग शामिल होकर थोड़े शर्मिंदा होते हैं, बैठ जाते हैं। वो तो जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछ रहा है कि इमरान मुझे बताओ कि हमने आपके जस्ट जो तहरीक इंसाफ में शमूलियत की थी, हमने इसलिए की थी कि हम आपका नाजायज़ तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, इदारों से लड़ेंगे, फ़ौज पे हमला करेंगे। कोई जो समझाया हुआ आता है ना, समझाया हुआ, तो उन्होंने यही कहना है शहबाज गिल वगैरह मफरूर ने, शहबाज गिल मफरूर ने यही कहना है कि जी उन्होंने समझाया गया सी। और भाई तैनू भी समझाया जाएगा, तुम भी आए थे, तुम भी आओ। तो जो समझाया हुआ होता है ना वो कहता है ठीक है जी मैं पार्टी छोड़ता हूँ और मैं जाता हूँ। उसने तो जनाब 2 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान के वो कच्चे चट्ठे निकाले हैं कि जनाब इन्होंने हमें जुल्म किया है और हमें इदारों के साथ लड़ाया है और हमारी सारी चीज़ें जो ना वो एक एक सवाल वो करते रहे और सहाफ़ी उसका जवाब देते रहे। वो तो बड़े पुरुमीद हैं कि जनाब ये, उन्होंने कहा जी तुम गायब क्यों रहे हो? उन्होंने कहा जी मैं ये सोचता रहा हूँ 9 मई के बाद कि मैं क्या करूँ, पार्टी छोड़ूँ ना छोड़ूँ, क्या करूँ। तो ये फिर एंड पे मेरा यही नतीजा निकला है कि जनाब PTI छोड़ देना ही बेहतर है। तो बात यह है कि सर एक एक करके गवाह आ रहे हैं जो इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन के आ रहे हैं, ठीक है।
ابھی میں نے تو صبح آپ کو کہا تھا کہ خاور مانیکا اور پنکی پیرنی ان کی بھی پریس کانفرنسیں ہونے والی ہے، یہ بھی دوبارہ ہو سکتا ہے، دوبارہ ری یونین ان کی ہو جائے، تو یہ پریس کانفرنس ایک اور یہ آنے والی ہے۔ پریس کانفرنسیں بہت تیار پڑی ہیں، شید ٹلی کا بھی بتایا جا رہا ہے کہ جناب اس کا وہ انٹرویو ہو چکا ہے، اب اس کے جناب وہ نشر کرنا باقی ہے۔ اس نے بھی کہہ دی ہے کہ عمران واقعی پاگل ہے، اور جیسے وہ کہا ہے اس نے کیا کا نام ہے اس کا، پرویز خٹک، اس نے کہا جی اس کا یہ اوپر والا بھیجا جو ہے نا وہ خراب ہے۔ تو یہی اب سارے لوگ کہہ رہے ہیں، اپنے ہی نشیمن پہ گراتے ہیں بجلیاں، تو اس میں ہم ان کا کیا کر سکتے ہیں سر؟ ہم ان کا کیا کر سکتے ہیں؟ وہ اس کے سارے ساتھی ان کے گواہ بن کے آ رہے ہیں، ایک نہیں آ رہا، دو نہیں آ رہا، درجنوں کے حساب سے سینکڑوں لوگ نیچے سے لے کے اوپر تک جا رہے ہیں۔ تو اب یہ کہہ رہے ہیں پھر بھی ہماری پارٹی جناب محفوظ ہے۔ کیسے محفوظ ہے؟ یہی فرق حبیب جب الیکشن لڑے گا، ایم این اے ہے، جیتا ہوا ہے، تو اس کو کیا سارے لوگ ہی انکار کر دیں گے؟ نہیں، یہ آدھے ووٹ پی ٹی آئی کے خراب کرے گا، آدھے پی ٹی آئی کے ویسے رول جائیں گے، ویسے اس کا کوئی مستقبل ہے نہیں۔ میں تو یہ سارے کارکنوں کو بھی کہہ رہا ہوں کہ جناب ہونے تو ہی کسی، اگر آپ نے سیاست کرنی ہے ملک میں تو کسی اچھی سی پارٹی میں اپنی جگہ بنائیں اور یہ سارا جو دھندا ہے یہ ختم کریں۔ آج بھی میرے دوست اوورسیز سے آئے ہوئے تھے، مقصود بڑائی صاحب، انہوں نے کہا جی باہر کے جو لوگ ہیں وہ اب چپ ہو گئے ہیں عمران خان کی یہ حرکتیں دیکھ کے نا، کچھ مخالفت میں آ گئے ہیں، تو اکثریت کو چپ لگ گئی ہے کہ یار ہم نے اتنا پیسہ ضائع کیا ہے۔ عمران کو جو اوورسیز والوں کا یہ نام لیتا ہے نا، وہ لیتا ہے پیسوں کے لیے، یقین کریں پیسوں کے لیے لیتا ہے۔ اور میں آج آپ کو بالکل یہ کلیئر کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کا یہ بزنس ہے کہ ایک اسپتال بند ہوتا ہے تو وہ دوسرا کھولتا ہے، چندے آتے ہیں، اور پھر ایک یونیورسٹی کھولتا ہے تو دوسری القادر یونیورسٹی بناتا ہے، چندے آتے ہیں۔ یہ چندوں کے لیے ہے، یہ اس کا بزنس ہے، چندہ مانگنا۔ جیسے کچھ لوگ مانگ رہے ہوتے ہیں نا اسلام کے نام پہ، اور یہ اس نے اسی چیزوں کے نام سے چندہ مانگنا ہے۔ اس کے وہاں سے کہاں سے کدھر آئے پیسے؟ 1 ارب سے زیادہ نقد اس کے پاس پیسے پڑے ہیں۔ گوگل میں الیکشن کمیشن کی آپ وہ ویب سائٹ جا کے دیکھ لیں، جس میں اس نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تھے، اور اس میں اس نے 13 مقامات پہ اس کی پراپرٹیاں ہیں۔ بکھر میں ہے، میاں چنو میں ہے، میاں والی میں ہے، اسلام آباد میں ہے، لاہور میں ہے۔ میں ہم سے پوچھیں، جو صحیح چیریٹی کے کام کرنے والا ہوتا ہے نا، وہ پھر عبدالستار عیدھی کی طرح ہوتا ہے۔ اس کے پاس اپنی قمیض بھی نہیں ہوتی، اپنے اس کے پاس کپڑے بھی نہیں ہوتے، گھر بھی نہیں ہوتا، سارے بال بچے اس طرح۔ یہ پرتعیش زندگی گزار رہا ہے، سب سے امیر ترین عورت سے اس نے جمائمہ سے شادی کی، تو تب بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہاں جی اسلام کے لیے کی ہے، ماشاءاللہ۔ پھر جناب اس نے ریحام خان سے شادی کی، انہوں نے کہا جی بالکل عمران کو پسند کا حق ہے۔ پھر انتہائی ماڈرن کے بعد انتہائی جناب پردے والی سے کر لی ہے، 5 بچوں کی ماں سے، یہ بھی وہ کہتے ہیں یہ عمران خان نے ٹھیک کیا۔ تو اس کی کون سی بات ٹھیک ہی ہے؟ جلسہ کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں دیکھا ہے اس کا ویژن، کینسل کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں دیکھا ہے اس کا ویژن۔ اور بھائی اس کی ایک چیز ہی ٹھیک ہو سکتی ہے نا، اب ایک ہی چیز ہو سکتی ہے نا کہ یا وہ غلط ہے، یا یہ ایک فیصلہ غلط ہے، یا دوسرا غلط ہے۔ تو جناب فرق حبیب نے آج اس کے اوپر قیامت ڈھا دی ہے اور تابڑ توڑ حملے کیے ہیں۔ اس نے کوئی بیچ میں گزرنے کی کوشش نہیں کی۔ جو گن پوائنٹ پہ پریس کانفرنسیں کرائی جاتی ہیں نا، اس کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ گن پوائنٹ پہ کرائی جا رہی ہے۔ جو اس طریقے سے سوال کر رہا ہے، صحافیوں کو جواب دے رہا ہے، 2 گھنٹے سے ہر سوال کا تسلی بخش جواب دے رہا ہے، تو وہ جناب انہوں نے ذہن بنا لیے ہوئے ہیں۔ اب یہ عمران خان کے خلاف نکل آئے ہیں، اور عمران خان کی سیاست میں زیرو وہ رہ گئی ہے اس کی موجودگی، نہ بلہ ہوگا نہ یہ عمران ہوگا، یہ میں آپ کو صحیح بتا دوں، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ نے کوئی ٹکٹ لینا ہے تو جماعت اسلامی سے لیں، جمعیت علماء اسلام سے لیں، نون لیگ سے لیں، جسٹس پارٹی سے لیں، پیپلز پارٹی سے لیں۔ اے جڑی پارٹی ہے نا، اے جڑی چند لوگوں دی پارٹی سی جس کو جھولی میں بٹھا کے، فاروق حبیب نے یہ بھی کہا کہ عمران کہتے جی مجھے فوج نے کیوں نہیں بچایا؟ بھئی فوج کیوں بچائے؟ آپ ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ جناب فوج کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے، دوسری طرف آپ کہتے ہیں جی کہ فوج
جناب مداخلت کر کے مجھے بچائیں. یہ ساری چیزیں ہیں جناب آپ تک یہ پہنچائی ہیں. آج کا دن عمران خان کے لیے برا دن ہے، اور آگے کیا ہوتا ہے وہ ہم آپ سے آگے بات کریں.